الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن النبي الكرم وآله وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल से थोड़ा जल्दी शुरू होगा और कल से इंशाअल्लाह तबारक व तआला जिसको नात पढ़ने की ख्वाहिश होगी वो नात पढ़ेगा. मैं भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला एक आध नात पढ़ूँगा, आप लोग भी पढ़ना. इससे जो होता है दिल मजबूत होता है, दिल में रोशनी उजागर होती है. नात जो होती है अल्लाह तबारक व तआला के नबी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शान में पढ़ी जाती है. हम्द जो है खुदा तबारक व तआला की बारगाह में पेश की जाती है. हम्द मतलब तारीफ़, खुदा अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ करना, उसको हम्द कहते हैं. जो मनक़बत होती है वो औलिया कराम, सहाबा किराम के ऊपर मनक़बत पढ़ी जाती है. तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप लोग भी याद करके आइएगा. कुछ हम भी अर्ज़ व मारूज़ करेंगे. तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल से थोड़ा पहले 5-10 मिनट पहले शुरू करेंगे. तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला नात व मनक़बत का दौर शुरू करेंगे. तो हम लोगों ने अभी तक अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र अज़कार, अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान की. फिर उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम किस तरीके से तख्लीक़ वजूद में आए. फिर उसके बाद उनके बेटे हाबिल और काबिल किस तरीके से दुनिया में आए, किस तरीके से एक दूसरे से लड़े, कत्ल किया, किस तरीके से दफन किए. अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरीके से वजूद में, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरीके से दुनिया में भेजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को. और जो नबी आए, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनके साहबज़ादा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हम लोगों ने सबका वाक़या समाअत फरमाया. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कैसे इंसान थे, उनका मिजाज कैसा था. फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, फिर कुर्बानी के वाक़े से, कुर्बानी के ताल्लुक़ से हम लोगों ने वाक़या समाअत फरमाया. अब हम लोग हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बहुत हसीन व जमील थे, बहुत खूबसूरत थे. उनका वाक़या हम लोग समाअत फरमाएंगे. आपकी वालिद माजिदा का नाम राहील है. आपकी वालिद माजिदा का नाम राहील है. आपके नाना जान का नाम लियान या अयान या लायान, जो आपके वालिद मोहतरम के मामू भी थे. आपके वालिद मोहतरम के मामू भी थे. उस वक्त हज़रत याकूब की उम्र शरीफ, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ 40 साल की थी. हम लोग हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के नस्ल से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 साहबज़ादे, एक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम. हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से जो नबी पैदा हुए वो हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से, और जो भी नबी हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से हुए. हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का वाक़या हम लोग अभी बयान फरमा रहे हैं, आप लोग समाअत फरमा रहे हैं. इस तफ़सील के साहबज़ादगान याकूब अलैहिस्सलाम के बयान में मुलाहिज़ा किए. बुनियादमंद जो आपसे 2 साल छोटा था, उस वक्त आपकी उम्र शरीफ 12 साल की थी. 7 और 17 भी कौल आए हैं. ये ख्वाब शब कद्र को देखा था, जो शब जुमा भी थी. बस्ताना नामी एक यहूदी जो अपने मज़हब का एक ज़बरदस्त आलिम था. यहूद और नसारा सब, हर कौम में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी भेजा. यहूदी में भी अल्लाह तबारक व तआला ने नबी भेजा था, बाकी वो राह रास्त पर नहीं आए. तो यहूदी में भी आलिम हुआ करते थे, तौरेत के, ज़बूर के आलिम हुआ करते थे. तो यहूदी का एक ज़बरदस्त आलिम था. उसने ख्वाजा कायनात अलैहि अफ़ज़ल सलातो व अकमल तहियात से उनके 11 सितारों के नाम दरियाफ़्त किए. आपने फरमाया अगर मैं तुझे इनके नाम बतला दूँ तो दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाएगा. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैं सबके नाम बता दूँ तो क्या तू इस्लाम में दाखिल हो जाएगा. उसने इकरार किया तो आपने फरमाया सुनो उन सितारों के नाम: जिरियान, तारिक, ज़ियाल,
ذوالکفل، ذوالکتفین، قابس، ثاقب، عمودان، فلیق، مصبح، مروح، فرع۔ اس خواب کی تعبیر خواب دیکھنے کے 40 سال کے بعد ظاہر ہوئی، بعض کہتے ہیں کہ 80 سال کے بعد ظاہر ہوئی۔ یہ مشورہ یہودیہ بیل نے دیا تھا۔ بعض کہتے ہیں کہ یہ مشیر شمعون تھا۔ واقعہ: جب بھائی کو اپنے والد ماجدہ کا یوسف علیہ السلام سے زیادہ محبت، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام بہت خوبصورت تھے، تو ان کے والد بزرگوار، ان کے والدہ بہت محبت فرمایا کرتی تھی، بہت خوبصورت تھے حضرت یوسف علیہ السلام، تو ان کا واقعہ ہم لوگ سماعت فرما رہے ہیں۔ زیادہ محبت فرمانا شاخ گزارا تو انہوں نے باہم مل کر یہ مشورہ کیا کہ کوئی ایسی تدبیر سوچنی چاہیے جس سے ہمارے والد محترم کو ہماری طرف زیادہ التفات ہو۔ بعض مفسرین نے کہا کہ اس مجلس شوری میں شیطان بھی شریک تھا، یعنی ان کے بھائی لوگ جب مشورہ کر رہے تھے تو اس مجلس میں شیطان بھی ان کو بھڑکانے کا کام کر رہا تھا۔ تو واقعہ کیا پیش آیا آپ لوگ سماعت فرمائے۔ شیطان بھی شریک ہوا اور اس نے یوسف علیہ السلام کے قتل کی رائے دی۔ بعد میں یوسف علیہ السلام کو آبادیوں سے دور، یعنی جنگل میں، کچھ بھائیوں نے یہ مشورہ دیا کہ یوسف کو قتل کر دیا جائے، کچھ بھائیوں نے یہ مشورہ دیا کہ ان کو آبادی سے دور، یعنی جنگل میں یا صحرا میں چھوڑ دیا جائے، آبادیوں سے دور چھوڑ دیا جائے، قتل کر دیا جائے، یا یہ گناہ عظیم ہے۔ جب بھائیوں نے بولا اسے قتل کر دیا جائے، کورا بھائی ان کے بھائی تھے اس وقت، مذکورہ بھائی یعنی کچھ بھائی تھے، انہوں نے کہا کہ یہ گناہ عظیم ہے، بلکہ یوسف علیہ السلام کو کسی کنویں میں ڈال دو تاکہ کوئی مسافر وہاں سے گزرے اور کسی ملک میں انہیں لے جائے، یعنی ان کو حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک کنویں میں ڈال دیا جائے، تو اگر کوئی مسافر اس کنویں سے، پہلے کنویں ہوا کرتے تھے، پانی ادھر ادھر نہیں ملتا تھا، تو کنویں سے مسافر لوگ جو نکلتے تھے وہ کنویں سے پانی نکال کر پیا کرتے تھے، تو بولے اگر کوئی مسافر یہاں سے نکلے گا اور یوسف کو دیکھے گا، حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت حسین و جمیل تھے، تو حضرت یوسف کو دیکھے گا تو وہ ان کو اپنے ساتھ لے کر چلے جائے گا، اتنے حسین و جمیل تھے، تو کنویں سے نکال کر کوئی مسافر گزرے اور اسے ملک میں انہیں لے جائے۔ یہ کنعان سے 3 میل کے فاصلے پر حوالی بیت المقدس یا سرزمین اردن میں واقع تھا۔ یہ کنواں شداد نے اس وقت کھودا تھا۔ شداد کا واقعہ آپ لوگ سماعت فرمائے نہیں؟ شداد بھی ایک بادشاہ تھا، شداد ایسا بادشاہ تھا، ہم لوگ اس واقعے کو کنٹینیو فرمائیں گے، پہلے شداد کا واقعہ آپ لوگ سماعت فرما لیں۔ شداد ایک بادشاہ تھا۔ شداد بادشاہ کیسے بنا؟ شداد پہلے اس کی ماں اور اس کی پوری فیملی، اس کا خاندان ایک کشتی میں سوار تھے، کشتی جو پانی میں چلتی ہے، کشتی میں سوار تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے اسرائیل تم جاؤ اور اس کشتی میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کی روح قبض کر لو، سب کی روح قبض کر لو، مطلب سب کو ختم کر دو، سب کی جان نکال لو، سوائے اس بچے کے جو ایک دن کا بچہ تھا۔ شداد اپنی ماں کی گود میں تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سوائے اس بچے کے سب کی روح قبض کر لو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام دنیا میں آئے اور جتنے بھی کشتی میں تھے پوری کشتی کو ہلاک و برباد کر دیا حضرت اسرائیل علیہ السلام نے، سب لوگ ہلاک ہو گئے، سب لوگ غرق ہو گئے، سوائے اس بچے کو ایک تختے کے اوپر بٹھا کر روانہ کر دیا۔ تو روانہ ہوتے جو وہ بچہ تھا وہ بچہ کنارے پر آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے دونوں انگوٹھے میں اتنی قوت بخشی تھی کہ ایک انگوٹھا وہ چوستا تھا تو دودھ آتا تھا اور دوسرا انگوٹھا چوستا تھا تو شہد آتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اس کی ماں کو ہلاک فرما دیا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے خوبی یہ دی تھی کہ وہ ایک انگوٹھا چوستا تھا تو دودھ آتا تھا، اور دوسرا انگوٹھا چوستا تھا تو شہد آتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قدر کمالات شداد کو بخشے تھے بچپن میں۔ جوانی کی عمر میں شداد اتنا امیر ہوا کہ بروایت میں یہ آتا ہے کہ 70 اونٹوں پہ 70 اونٹ ہوتے ہیں۔ اونٹ ایک ایسا جانور ہے کہ اپنے سے ڈبل وزن، یعنی اپنے سے 2 گنا وزن لے کر جو اونٹ ہے وہ چل سکتا ہے۔ چل دے اونٹ تو اپنے سے 2 گنا وزن لے کر اونٹ چل دے، یعنی چل سکتا ہے۔ تو شداد اتنے خزانے کا مالک تھا کہ 70 اونٹوں پہ اس کے خزانے کی چابیاں جاتی تھی۔ اتنا مال و دولت شداد کے پاس تھا۔ تو شداد نے دنیا میں جنت بنوانے کی سوچی، جنت دنیا میں بنوائی جائے۔ وہ لوگوں سے سنتا تھا، جو کتابیں نازل ہوئی تھی لوگوں سے سنتا تھا کہ جنت میں یہ ہے، جنت میں وہ ہے، جنت میں حور ہے، جنت میں میوے کے باغات ہیں، جنت میں پھل کے باغات ہیں، جنت ایسی ہے، جنت ویسی ہے، جنت میں یاقوت جڑے ہوئے ہیں، سونے چاندی کی اینٹیں لگی ہوئی ہیں۔ وہ سنتا تھا کیونکہ توریت، زبور اور انجیل میں یہ سب روایت کیا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے سے، تو وہ سنتا تھا۔ تو اس کے بعد اتنا مال و دولت تھا تو اس نے کیا سوچا کہ میں دنیا میں ہی جنت بناؤں گا۔ کس نے سوچا؟ ہاں، ویری گڈ۔ شداد نے سوچا میں دنیا میں ہی جنت بناؤں گا۔ تو شداد نے دنیا میں جنت کی تخلیق رکھنے کے لیے دنیا میں جنت کا مطلب ایک باغیچہ گارڈن، بہت خوبصورت گارڈن جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رحم و کرم سے جو ایمان لائے اللہ پر اور اللہ کے نبی پر ان کو عطا کرنے کے لیے جنت بنائی ہے۔ تو شداد نے کیا سوچا کہ دنیا میں جنت بناؤں۔ تو اس نے کام شروع کیا، اچھے کاریگروں کو بلایا، جنت کا کام۔ اور شداد اتنا مردود تھا کہ اس نے جو سنا، اس نے سنا کہ جنت میں حوریں ہوں گی تو اس نے اپنی جنت میں خوبصورت لڑکیاں رکھی، جنت بنواتا گیا۔ جب جنت کمپلیٹ ہو گئی تو وہ بولے اب میں جنت اپنی خود کی بنائی ہوئی جنت میں دیکھنا چاہوں گا۔ تو جب وہ جنت دیکھنے کے لیے گیا تو جیسے ہی وہ گھوڑے سے نیچے اترا، جب ایک پیر اس کا زمین پر تھا اور ایک پیر گھوڑے کے اوپر، اسی وقت اسرائیل علیہ السلام نے اس کی روح قبض کر لی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے اسرائیل، کیا کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ تم کسی کی روح قبض کر رہے ہو اور تمہیں اس پر رحم آیا ہو؟ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ، ہاں ایسا ہوا ہے کہ میں کسی کی روح قبض کر رہا ہوں اور مجھے اس پر رحم آیا۔ بولے کب؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام کو 2 بار رحم آیا، اور کس پر رحم آیا آپ لوگ سماعت فرمائے۔ پہلی مرتبہ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام کو رحم آیا، جب وہ کشتی کا واقعہ آپ لوگوں کو بتایا، جب کشتی ہلاک کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، اس میں جتنے بھی لوگ سوار تھے سب کی روح قبض کرنا تھا سوائے اس بچے کے۔ اس بچے کو اکیلے زندہ رہنا تھا، باقی سب کی روح قبض کر لینا تھا، یہاں تک کہ اس کی ماں کی روح بھی قبض کر لینا تھا۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اس بچے کے اوپر رحم آیا تھا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا دوسرا بولے اس انسان کے اوپر کہ اس نے دنیا میں جنت بنوائی، باقی یہ دیکھ نہیں سکا، دوبارہ مجھے اس پر رحم آیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے اسرائیل، یہ شداد جو ہے یہ وہی بچہ ہے، یہ شداد جو ہے یہ وہی بچہ ہے جس کے اوپر تم کو بچپن میں رحم آیا تھا۔ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام کو دنیا میں 2 مرتبہ رحم آیا، اور وہ بھی شداد کے اوپر۔ ایک مرتبہ جب وہ بچپن کی حالت میں تھا، اور دوسرا اس وقت جب اس نے جنت بنائی اور جنت دیکھنے کے لیے جا رہا تھا، جب وہ اترا ایک پیر اس کا زمین پر تھا، دوسرا گھوڑے کے اوپر تھا، اس وقت اسرائیل علیہ السلام نے اس کی روح قبض کر لی۔ تو شداد وہ تھا کہ اس کے پاس اتنا سارا مال و دولت تھا۔ تو شداد نے کنویں بھی کھدوائے تھے۔ تو ہم لوگ حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ سماعت فرما رہے تھے۔ تو شداد نے اس وقت کھدوایا تھا جب وہ اردن کے شہر کو آباد کر رہا تھا۔ کاشفی نے کہا کہ
ये कुआं 70 गज या उससे ज़्यादा अमीक था, यानी अमीक मतलब नीचा, ऊंडा, गहरा, गहरा बोलते हैं ना, 70 गज गहरा था। ऊपर से उसका मुंह तंग था, ऊपर से उसका मुंह छोटा था और अंदर से बहुत काफ़ी लंबा था। 70 गज, तो ऊपर से उसका मुंह तंग था और अंदर से काफ़ी फराख था। उस वक्त आपकी उम्र शरीफ 12 साल थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ उस वक्त, जब उनके भाई लोगों ने ये राय मशवरा किया, किसी ने कहा इन्हें कत्ल कर दिया जाए, तो कुछ भाइयों ने राय मशवरा दी कि कत्ल करना गुनाह अजीम है, तो किसी ने कहा सहरा में छोड़ दिया जाए, तो किस भाइयों ने ये राय मशवरा दिया कि इन्हें जंगल में, कुएं में लटका दिया जाए, ताकि कोई मुसाफिर अगर वहाँ से गुजरे तो इनको अपने साथ किसी दूसरे शहर या दूसरे मुल्क ले जाए। तो वो कुआं इतना गहरा और ऊपर से तंग था। उस तरीके से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की दिगर 12 साल थी, बकौल दिगर 17 माह थी, बाज़ ने 18 साल भी कहा है। आपकी 3 रोज़ उस कुएं में रहे। आपको जब उस कुएं में लटकाया गया तो आप 3 रोज़ तक उस कुएं में लटके रहे। जब आपके भाइयों ने आपके साथ पाँव बांधकर कमीज़ उतार कर कुएं में छोड़ा, फ़ौरन जिब्रील अलैहिस्सलाम बहुक्म इलाही हाजिर हुए। उन्होंने आपको एक पत्थर पर बिठा दिया जो कुएं में था, और आपके हाथ पांव खोल दिए और आपके गले में बशक्ल तावीज़ पहनाते हैं, बशक्ल तावीज़ बांधा और इब्राहिमी कमीज़ खोलकर पहनाया। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कमीज़ खोलकर पहनाया। ये वो जन्नती कमीज़ है जिसको हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से उस वक्त लाए थे जब नारे नमरूद में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने जो आग जलाई थी, आप लोगों ने समाअत फरमाया, जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उस आग में डाला जा रहा था, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, आप लोगों ने समाअत फरमाया कि जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद नाग में डाला जा रहा था आग में, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान से हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए। तो ये जन्नती जोड़ा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए लेकर आए थे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे नहीं पहना, मतलब कबूल नहीं किया। उन्होंने ये कहा कि अगर मैं आग में डाला जा रहा हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला को इसका इल्म होगा। तो वो जोड़ा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहनाया गया, डाले और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहनाए गए। हज़रत इब्राहिम कमीज़ पहना दिया गया और वो जन्नती कमीज़ है। और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से उस वक्त लाए थे जब नारे नमरूद में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बरहाना डाला गया था और आपने उन्हें पहनाया था। ये कमीज़ पुश्त दर पुश्त याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा, पुश्त दर पुश्त एक दूसरे के बेटे के बेटे के बेटे के याकूब अलैहिस्सलाम तक, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, फिर उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा, फिर उनसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहनाया गया, पहुँचाया। और आपने उस वक्त रुख़सत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के गले में तावीज़ बनाकर डाला था। उस दौरान बहुक्म इलाही हज़रत जिब्रील अमी जन्नती खाना पानी पेश करते थे। यानी 3 दिन तक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं में लटके हुए थे, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से खाना पानी सब लेकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे, उन्हें खिलाया करते थे बहुक्म खुदाबंदी। डोल डालने वाला का नाम मालिक था। उस कुएं में एक शख्स आया जिसने पानी के लिए डोल डाला, उसका नाम मालिक था, बिन ज़ार ख़िज़ाई था। ये शख्स मदियन का रहने वाला था। हज़रत कतादा फरमाते हैं कि भाइयों ने आपको 20 दिरहम में बेचा था। कुछ भाइयों ने उसे 20 दिरहम में बेच दिया था, या 22 दिरहम, या 40 के बअक़वाल वारिद है। एक और कौल में 17 की तादाद भी है, 17 भी तादाद आई है। बिकने का वाक़या ये है कि
جب حضرت یوسف علیہ السلام کے آپ کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تو اس کے بعد وہ اسی جنگل میں کے جس میں کنواں تھا اپنی بکریاں چراتے تھے. جس کنویں میں حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈال دیا گیا تھا, حضرت یوسف علیہ السلام کو جس انسان نے نکالا وہ بکری چراتا تھا, بکری چرانے والا تھا. تو حضرت یوسف علیہ السلام بھی اس کی بکریاں چرانے لگے, بکریاں چرایا کرتے تھے. حضرت یوسف علیہ السلام آپ کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا, بعد اسی جنگل میں وہ کنواں تھا, بکریاں چرایا کرتے تھے اور دیکھ بھال کرتے تھے. ایک دن جب انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں نہ دیکھا تو انہوں نے تلاش جاری رکھی. جستجو کے قافلے تک پہنچی. وہاں انہوں نے مالک بن زعر کے پاس حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو وہ اس سے کہنے لگے کہ یہ غلام ہے, ہمارے پاس سے بھاگ آیا ہے, کسی کام کا نہیں ہے, نافرمان ہے. اگر خریدو تو ہم اسے سستا بیچ دیں گے. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں ڈھونڈا اور جب دیکھا حضرت مالک کے پاس تو انہوں نے حضرت مالک سے بولا کہ یہ کوئی کام کا نہیں ہے, نافرمان ہے, کسی کا کہنا نہیں مانتا ہے, اگر آپ خریدنا چاہو تو ہم اسے سستے میں بیچ دیں گے. حضرت یوسف علیہ السلام کو کے خوف سے خاموش کھڑے رہے. حضرت یوسف علیہ السلام ڈر کے مارے خاموش کھڑے رہے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ میرے بھائی جلاد ہے, ابھی مجھے کچھ کر دیں گے. پہلے انہوں نے کنویں میں انہیں الٹا لٹکا دیا تھا تو مجھے کچھ کر دیں گے, اسی لیے وہ خاموش کھڑے رہے. فرمایا پھر یہ سودا طے ہو گیا. مالک بن زعر فرحان و شادہ اپنے رفیقان و یاران کے ساتھ حضرت یوسف کو لے کر مصر پہنچ گئے. عزیز مصر نے جب غلام حسین جمیل, حضرت مصر جو ہے, مصر بہت بڑا بادشاہ ہے, بہت بڑا اس وقت بازار, پوری دنیا کا بہت بڑا بازار مصر میں لگا کرتا تھا. تو پوری دنیا کے جو خرید و فروخت کرنے والے تاجر تھے, ویپاری لوگ تھے, وہ مصر میں لوگوں کو خریدنے, غلام بھی خریدے جاتے تھے, سامان بھی خریدتے تھے, ہر چیز وہاں خرید و فروخت ہوتی تھی, ہر چیز بکتی تھی. تو لوگ وہاں خریدنے کے لیے مصر کے بازار یہ لوگ پہنچے. غلام حسین جمیل خبر سنی تو حکم بھیجا کہ اسے نخاس میں لایا جائے, مطلب محل میں لایا جائے. دوسرے لوگ مالک بن زعر یوسف علیہ السلام کو آراستہ کر کے بازار میں لایا تو تمام بازار مصر میں جلوہ حسن و جمال کی شہرت و مشرت ہو گئی اور خریداروں کا ہجوم آ گیا. حضرت یوسف علیہ السلام اتنے حسین جمیل تھے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کے بازار میں بیچنے کے لیے لایا گیا تو حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے لیے بہت سارے انسان, بہت سارے تاجر اکٹھا ہو گئے کہ اتنا خوبصورت بچہ ہے, اتنا خوبصورت نوجوان ہے, میں خریدوں گا. ہجوم آ گیا. ہر شخص کے دل میں آپ کی طلب بالقلب پیدا ہوئی. طلب کا مطلب حاصل کرنا, قلب کا مطلب جگر. دل میں ایک مشورہ ہوا کہ میں اسے, دل نے یہ کہا کہ میں اسے خرید لوں, قلب میں پیدا ہوئی اور خریداروں نے قیمت بڑھانا شروع کی. نوبت بائے 4 سید کے آپ کا وزن برابر سونا, اتنی ہی چاندی, اتنا ہی مشک اور اتنا ہی حریر قیمتی مقرر ہوئی. اس وقت آپ کا زن تن 400 تل تھا اور خریدنے والوں کا نام قطفیر مصری تھا. تمام خزائن مصر 80 کے تحت تصرف تھے. لوگ اسے عزیز مصر کہتے تھے. عزیز مطلب بہت عزت والا وہ تھا. بعض کہتے ہیں کہ عزیز مصر کا نام عطفین بن روحیب تھا. خبر امت ترجمان قرآن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بازار مصر میں جس نے آپ کو خریدا, یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا, اس کا نام مالک بن زعر بن عنق بن ابراہیم تھا. ابن اسحاق کے بقول اس کا نام ارتغ تھا. اس زمانے میں سریر سلطنت مصر پر ریان بن ولید بن
نزدان عمالقی متمکن تھا اور اس نے اپنی عنان سلطنت اطفیر مصری یا اطفیر بن روحیب کے ہاتھ دے رکھی تھی جو مالک کا مدار المہام کہلاتا تھا اور عزیز مصر کے نام سے مشہور تھا۔ عزیز مصر کی بیوی کا نام غائل یا زلیخا تھا، جو زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ذکر آئے گا آپ کے سامنے، اور زیادہ مشہور زلیخا ہی تھا، زلیخا کے نام سے زیادہ مشہور تھی۔ یہ رعابیل کے دختر نیک اختر تھی اور صاحب عین المعانی زلیخا کا نام حلیہ لکھتے ہیں۔ دو شیر خوار زلیخا کا ماموں ذات بھائی تھا، اس کی عمر 4 ماہ تھی۔ قادر مطلق سبحان اعظم شانہ نے اس وقت اس بچے کو قوت گویائی اور گواہی عطا فرمائی اور بچے نے زبان پر نشان سے یوسف علیہ السلام کی برات و بے گناہی کی گواہی دی۔ اس بچے کی عمر تخلیق 3 اور 6 ماہ کی روایتیں بھی ہے، اور شہادت برات کے تحت ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ لوگ گواہ ایک بڑا آدمی تھا جس کی داڑھی بھی تھی، عزیز مصر کا خاص اور زلیخا کا چچا زاد بھائی تھا۔ اس واقعے کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ زلیخا بڑی حسین و جمیل عورت تھی اور شاہ مغربی تیموس یار عابل کی دختر نیک اختر تھی۔ اس نے ایک رات خواب میں ایک پیکر حسین و جمال شخص کو دیکھا اور اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ اس نے بتایا کہ میں عزیز مصر ہوں۔ زلیخا کے دل میں اس خواب کا نقشہ جم گیا اور ہر وقت وہ خواب پیش نظر رہنے لگا۔ بڑے بڑے بادشاہوں کے پیغام عقد آنے لگے، حضرت زلیخا علیہ السلام کے لیے بڑے بڑے بادشاہوں کے پیغام آنے لگے، لیکن اس نے انکار کر دیا اور اپنا ارادہ ظاہر کیا کہ میں عزیز مصر ہی سے نکاح کروں گی۔ چنانچہ شاہ تیموس نے اپنی بیٹی زلیخا کا نکاح عزیز مصر سے کر دیا۔ زلیخا نے جب عزیز مصر کو دیکھا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ یہ وہ نہیں جسے خواب میں دیکھا تھا، حتیٰ کہ عزیز مصر نے مصر کے بازار میں بکتے ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا اور انہیں گھر لایا۔ زلیخا نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو خواب کے نقشے کے مطابق پایا اور وہ یوسف علیہ السلام سے محبت کرنے لگی، بلکہ آپ کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو کر عاشق ہو گئی۔ پھر اس نے ایک محل بنوایا جس کے اندر 7 کمرے تھے اور اس محل کو خوب مزید کیا اور خود بھی آراستہ ہو کر کسی بہانے سے یوسف علیہ السلام کو اس محل میں لے گئی اور پہلے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کمرے کا دروازہ بند کر دیا، پھر دوسرے کمرے میں لے گئی اور اس کا دروازہ بھی بند کر دیا، پھر تیسرے کمرے، پھر چوتھے کمرے، حتیٰ کہ سب کمروں کے دروازے بند کر دیتے ہوئے 7 کمرے میں حضرت یوسف علیہ السلام کو لے گئی۔ وہاں جا کر حضرت یوسف علیہ السلام سے قباحت کی طلبگار ہوئی اور عود دینے لگی، حضرت یوسف علیہ السلام کو کچھ دینے لگی کہ آپ کے ساتھ مشغول ہو کر اس کے ناجائز خواہشات کو پورا کرے۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ صورتحال دیکھ کر حیران رہ گئے اور زلیخا سے فرمایا اللہ سے ڈر، اس محل سرور کو محل زن نہ بنا، یعنی خوبصورت محل کو محل زن یعنی برباد ہونے والا محل نہ بنا۔ زلیخا نے نہ مانا اور بے حد
در پہ آزاد ہو گئی. حضرت یوسف علیہ السلام وہاں سے بھاگے. حضرت یوسف علیہ السلام ایک دم اندر 7ویں کمرے میں, ہر کمرے کا دروازہ بند, پہلے ایک کمرہ, پھر دوسرا کمرہ, پھر تیسرا کمرہ, پھر چوتھا کمرہ, اس طریقے سے 7 کمرے تھے اور 7 دروازے تھے. ہر دروازے کو بند کر دیا گیا تھا. جب حضرت یوسف علیہ السلام بھاگے تو کیا منظر درپیش آیا, آپ لوگ سماعت فرمائے. حضرت یوسف علیہ السلام بھاگے, وہاں سے بھاگے, زلیخا بھی پیچھے بھاگی. حضرت یوسف علیہ السلام بھاگتے ہوئے جس کمرے کا بھی رخ کیا, حضرت یوسف علیہ السلام جس کمرے کی طرف جاتے اس کمرے کا دروازہ اپنے آپ کھل جاتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے. بھاگتے ہوئے جس کمرے کا بھی رخ کیا اس کا تالا خود بخود کھلتا گیا. زلیخا نے پیچھا کرتے ہوئے آپ کاتر مطلب جبہ مبارک پیچھے سے پکڑا, آپ کو کھینچا کہ آپ نکل نہ پائے, اور کرتا پیچھے سے پھٹ گیا, مگر آپ غالب آئے اور باہر نکل گئے. یعنی آپ اپنا زور لگا کر, کرتا بھلے پھٹ گیا, آپ نے اپنا زور لگایا اور دروازے کے باہر آ گئے. اب غالب ہوئے اور باہر نکل آئے. اس کشمکش کے وقت صدر دروازہ پر عزیز مصر کھڑا تھا. اس نے دونوں کو دوڑتے ہوئے دیکھ لیا تو زلیخا نے اپنی برات ظاہر کرنے اور یوسف علیہ السلام کو خائف کرنے کے لیے حیلہ تراشا, مطلب حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا. اپنے خاوند سے کہنے لگی, جو تیری بیوی سے برائی کے ساتھ پیش آئے اس کی کیا سزا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے اوپر الزام لگانے لگی اور مصر جو بادشاہ تھا اسے کہنے لگی کہ جو تیری بیوی کے ساتھ برائی سے پیش آئے اس کے لیے کیا حکم ہے, کیا سزا ہے. میں سو رہی تھی کہ اس نے آ کر میرا کپڑا ہٹا کر مجھے پھسلایا ہے, اسے قید کر دو یا کوئی اور تکلیف دو, سزا دو. جب یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ زلیخا الٹا آپ پر الزام لگا رہی ہے تو آپ نے اپنی برات کا اظہار کیا, یعنی اپنی صفائی پیش کی کہ میں نے ایسا نہیں کیا. آپ کی برات کا اظہار کیا, آپ نے اپنی صفائی پیش کی. تکلیف ہے کہ یوسف علیہ السلام نے برات کا اظہار کیا اور حقیقت حال بیان کی. جو بھی حقیقت حال ہوا حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ اسے حال بیان کی ضروری سمجھا. آپ نے فرمایا, اے عزیز مصر, جو بادشاہ تھا عزیز مصر, یہ بالکل ہی غلط بیان کر رہی ہے, واقعہ اس کا برعکس ہے, یعنی اس کے الٹا واقعہ ہے. یہ جو بیان کر رہی ہے اس کا الٹا واقعہ ہے. میں وہاں موجود تھا, یہ میرے ساتھ زبردستی کر رہی تھی, الٹا برعکس ہے. اس نے خود مجھے لبھایا اور مجھ سے فعل فبیح کا طلبگار ہوئی. عزیز مصر حیران ہو گیا کہ دونوں میں سچا کون ہے. عزیز حیران ہو گیا کہ یہ بھی صفائی پیش کر رہی ہے کہ میں بھی بے قصور ہوں, ہے کہ یوسف علیہ السلام بھی صفائی پیش کر رہے ہیں کہ میں بھی بے قصور ہوں. جو مصر کا بادشاہ تھا وہ حیران ہو گیا دونوں میں سچا کون ہے, اور بولا کہ اے یوسف, میں کس طرح بادر کر لوں, میں کس طرح مان لوں کہ تم سچے ہو. یوسف علیہ السلام نے فرمایا, گھر میں 4 مہینے کا ایک بچہ ہے, 4 مہینے کا ایک بچہ ہے, بچہ پالنے میں لیٹا ہوا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا, گھر کے پالنے میں ایک 4 ماہ کا 4 مہینے کا بچہ لیٹا ہوا ہے, اس سے دریافت کر لیجئے. حضرت یوسف علیہ السلام نے جب یہ بولا کہ 4 مہینے کا بچہ ہے اس سے پوچھ لیجئے, سب لوگ حیرت زدہ ہوئے کہ 4 مہینے کا بچہ کیسے بولے گا, 4 ماہ کا بچہ ہے وہ اس سے دریافت کر لیجئے, کیسے بولے گا, پالنے میں دریافت کر لیجئے, یہ واقعہ کیا ہے. عزیز مصر نے کہا, بھلا 4 ماہ کا بچہ کیا جانے اور کیسے بولے. آپ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ اس کو گویائی دینے اور اس کے میری بے گناہی کی شہادت ادا کر دینے پر قادر ہے. اللہ تبارک جب حضرت زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام کو 7 کمرے کے اندر لے گئی, جب حضرت
यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ जुलेखा ज़बरदस्ती करना चाह रही थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भागे तो एक के बाद एक दरवाजे, 7 कमरे थे, सब कुफुल लगा हुआ था, मतलब लॉक लगा हुआ था, ताला लगा हुआ था। 7 दरवाजे एक के साथ है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसे ही भागने लगे, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से हर दरवाज़ा, हर ताला अपने आप खुलता गया। तो हज़रत जुलेखा भी उनके पीछे भागी, और भागते भागते जब जो इंसान आगे भागेगा और जो इंसान उसके पीछे रहेगा, उसके हाथ क्या आएगा, उसके पीछे का दामन आएगा। तो हज़रत जुलेखा ने उनके पीछे का दामन पकड़ लिया, तो पीछे का दामन फट गया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भागकर बाहर निकल गए। जब बाहर निकले तो जो जुलेखा का जो शौहर था, मिस्र का जो बादशाह था, वो बाहर मौजूद था। उसने देखा तो हज़रत जुलेखा हज़रत यूसुफ पर इल्ज़ाम लगाने लगी। हज़रत यूसुफ जो थे वो अपनी सच्चाई बयान करने लगे कि हज़रत जुलेखा कहने लगी कि ये मेरे साथ ज़बरदस्ती कर रहे थे। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त किया कि इसके बरअक्स है, मतलब इसका उल्टा है, ज़बरदस्ती तो ये मेरे साथ कर रही थी। तो जो बादशाह था उसने बोला कि आप लोगों की बात सच्ची कैसे मानी जाए। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त किया कि आपके घर में जो 4 माह का, मतलब 4 महीने का बच्चा है, उसको लेकर आओ, मेरी गवाही, मतलब मेरी शहादत वो देगा। तो बादशाह हैरान हो गया, हैरान होकर पूछने लगा कि 4 माह का यानी 4 महीने का बच्चा भी बोला करता है। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के करम से अल्लाह तबारक व तआला ने उस 4 महीने के बच्चे को गोयाई, मतलब बोलना, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे बोलना सिखाया है, वो मेरी गवाही देगा। अल्लाह तबारक व तआला ने उसे गोयाई देने और उसे मेरी गुनाह की शहादत अदा करने पर कादिर किया है। चुनांचे जब अजीज़ मिस्र ने उस बच्चे से दरियाफ़्त किया तो कुदरत इलाही से वो बच्चा गोया हो गया, मतलब बोलने लगा और बे आवाज़ बुलंद फसीह ज़बान में कहने लगा, यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देख लो, यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता देख लो। अगर उनका कुर्ता पीछे से फटा है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं। अगर कुर्ता पीछे से फटा है तो यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं, और अगर आगे से फटा है तो जुलेखा सच्ची है। चुनांचे कुर्ता देखा गया तो कुर्ता पीछे से फटा हुआ था, और ये हाल शरीफ ये बता रहा था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलेखा से भागे थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलेखा जब ज़बरदस्ती करना चाह रही थी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भागे तो जुलेखा उनको पकड़ना चाहिए, तो पीछे का हिस्सा उनका कुर्ते का फट गया, हज़रत जुलेखा के हाथ में रह गया। भागे थे और जुलेखा पीछे से पकड़ी थी, इसलिए कुर्ता पीछे से फट गया। इनके नाम से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ अक़वाल मनक़ूल है। इनमें से एक शाही मतबख़ का मुहतमिम था और दूसरे बार शाही का साक़ी। पहले का नाम मोहलत और दूसरे का नाम बनू था। 2 एक का नाम राशान और दूसरे का नाम मतीश था। 3 उन दोनों का नाम बसरहम और सरहम था। शाही दस्तरखान के निगहबान का नाम बहलिस और साक़ी दर बादशाही का नाम बंदार था। वाक़या जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तंग करने के लिए, अपनी बात मनवाने के लिए किसी बहाने झील भेज दिया। जिस दिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम झील भेजे गए, जवान और भी झील दाखिल हो गए। ये दोनों बादशाह मिस्र के ख़ास मुलाजिम थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने झील में अपने इल्म व फजल का इजहार शुरू फरमाया और तौहीद की तबलीग यानी अल्लाह तबारक व तआला की तबलीग करना शुरू कर दिया, तबलीग शुरू फरमा दी। और आपने ये भी ज़ाहिर फरमाया कि मैं ख्वाबों की ताबीर भी खुद समझाता हूँ। चुनांचे वो 2 नौजवान आपके साथ ही झील में दाखिल हो गए। कहने लगे कि हमने आज रात को ख्वाब देखा है कि उनकी ताबीर बताएं। साथी ने कहा, मैंने देखा है कि मैंने
ख्वाब देखा है, मैंने देखा कि मैं एक बाग में हूँ, वहाँ एक अंगूर के दरख्त में 3 खोशे रसीदा लगे हुए हैं, बादशाह का कासा मेरे हाथ में है, उसकी खुशबू से शराब निचोड़ी जा रही है। शराब मतलब जूस निकाला जा रहा है। बावर्ची ने कहा, मैंने देखा है कि मेरे सर पर कुछ रोटियां हैं जिनमें से परिंदे खा रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन दोनों के ख्वाबों की ताबीर बयान फरमाई जो फीसदी सही साबित हुआ, और आपने फरमाया, ए साकी तू अपने अहदे पर बहाल किया जाएगा और हस्ब साबिक अपने बादशाह को शराब पिलाएगा, और 3 खोशे जो ख्वाब में बयान किए गए हैं ये 3 दिन में यानी उतने ही दिन तौक़ीद खाने में रहेगा, फिर बादशाह तुझको बुला लेगा, और एक बावर्ची तो एक मुद्दत झील खाना में रहकर सूली दिया जाएगा, और परिंदे तेरा सर खाएंगे। सूली दिया जाएगा मतलब फांसी पर लटका दिया जाएगा। कुछ ऐसा गुनाह करेगा कि बादशाह तुझे झील में ही फांसी पर लटका देगा, और परिंदे जो ख्वाब में देख रहा था कि परिंदे मेरे सर पर बैठकर खाना खा रहे हैं, तो बादशाह तुझे सूली पर चढ़ा देगा, और परिंदे तेरा सर, तेरी खोपड़ी में तुझे चोंच मार कर उसे खाएंगे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आगे का वाक़या हम लोग कल समाप्त फरमाएंगे। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वमा अलैना इल्लल बलाग। वाक़िअ दावाना।